بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ خوش ہوں گے، آباد ہوں گے، شاد ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، شاد رکھے. جی میں آج آپ ویور دوستوں اور اپنے ساتھیوں اور دوستوں کو اور بیلیوں کو بتانے لگا ہوں کہ جی ہم نے یہ دو کیلوں کے درخت لگائے ہوئے تھے، یہ پیچھے آپ دیکھتے ہیں میری تصویر کے، تو یہ جی آج آپ کو دکھانے لگے. یہ نہر کا پانی ہے، تو یہ جی ادھر سے فصلوں وغیرہ ان کو سریاب کیا جاتا ہے. میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا پیارا ماشاءاللہ جی منظر ہے، آپ دیکھ کر خوش ہو جائیں گے. یہ دیکھیں گے، یہ جی منڈی بالدین سے آگے ہیڈ فکریوں کا علاقہ ہے، تو ماشاءاللہ جی یہ سارا ساگ لگا ہوا ہے ادھر، یہ سارا ساگ ہے. تو یہ ماشاءاللہ بہت پیارا منظر ہے. تو یہ سڑک بنائی جا رہی ہے، یہ دیکھیں جی ادھر مشینیں لگی ہوئی ہیں کام کر رہی ہیں. تو میں آپ کو یہ دکھانے لگا ہوں، یہ ادھر ماشاءاللہ سفید بھی لگے ہوئے ہیں. ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی کتنا پیارا منظر ہے، یہ چاروں طرف سے دیکھیں آپ، ماشاءاللہ وہ سورج ڈوبنے والا ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ جی، یہ آپ کو میں دکھا رہا ہوں. تو یہ دیکھیں یہ ساگ لگا ہوا ہے، وہ دیکھیں ساگ لگا ہوا ہے، یہ قریب ہی ہے. تو وہ آگے زوم کر کے میرا کیمرہ مین دکھاتا ہوں. وہ جی بچے کھیل رہے ہیں، تو وہ آگے جو ان سے نے مالٹوں کا باغ لگا ہوا ہے. ماشاءاللہ جی میری اس سے پہلے کی ویڈیو آپ دیکھیں گے تو آپ خوش ہو جائیں گے کہ مالٹوں کا باغ ہے. تو پھر آپ کو ادھر میں دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں یہ جی کماد ہے، کماد لگا ہوا ہے یہ سارا. تو ہم نے وہ پالک وغیرہ لگائی تھی، وہ دیکھیں. یہ پالک اور دھنیا، یہ ہر چیز لگائی ہوئی ہے. یہ چار پانچ سفیدے ہم نے لگائے ہوئے ہیں ماشاءاللہ جی. یہ آج کا یہ میرا ولاگ تھا. تو اگر آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہو تو آپ کو اچھا لگا ہو یہ منظر سارا، یہ دیکھیں سورج کا منظر، وہ سورج نظر آ رہا. تو آپ کو یہ سب کچھ اچھا لگا ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تو اپنی حفاظت رکھیں اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں. خدا حافظ.